بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ کیا مسلمان بندہ غیر مسلم یا مرتد کے پاس نوکری کر سکتا ہے؟ تو یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ مسلمان بندہ غیر مسلم کے پاس تو نوکری کر سکتا ہے، لیکن مرتد کے پاس نوکری نہیں کر سکتا۔ مرتد یہ وہ بدبخت ہوتے ہیں جو اسلام لا کر پھر اسلام سے مڑ جاتے ہیں، پھر جاتے ہیں۔ تو میرے محترم سامعین و ناظرین، اس مسئلہ کی دلیل دیکھنے کے لیے آپ کے مسائل اور ان کا حل صفحہ نمبر 149 جلد نمبر 8 ملاحظہ فرمائیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگتی ہو تو ہمارے چینل ذوق اسلام کو ضرور سبسکرائب فرمائیے۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔